السلام علیکم سر کیسے ہو کسوال نیوز سے لائک شیئر ضرور کرنا یار یہ چیچا اتنی پاکستان کے اندر دیکھو ضلع ساہیوال تحصیل چیچا اتنی کے اندر دیکھو ماشاءاللہ بہت اچھی کشتی ہے فیسٹیبل لگا ہوا گیریالا کا چوری پرویج لائی کا دیکھو ویسے ہے تو ڈینجرس بچوں کے لیے لیکن پھر بھی انجوائے ہے دیکھو کتنا بڑا جھولا ہے واو یس سر अच्छा वो देखो टायर लगे ओ हां अच्छा वो टायर नीचे घुमाता वेल डन हां हां टायर टायर सही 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 वही घुमाता सही है और आप देख सकते हो मेला लगा हुआ चीचा और नवाशी पार्क के अंदर ठीक है ना और क्या है इधर वो कश्तियां भी हैं किसकी वो स्विमिंग पूल भी बना हुआ देखो आपको जूम करके दिखाता हूं یہ سوئمنگ پول فور بیبی کے لیے چیچا اتنی کے اندر میلہ لگا ہوا آپ دیکھ سکتے یہ پارک ہے یہ ابھی نئی بلڈنگ بنی ہوئی ہے ابھی زوم کم کریں حضرت احمد ہوئے زوم کم کر دیں یار دیکھو آپ ٹھیک ہے نا فیملیز آئی ہوئی ہیں ویری بیوٹیفل حیدر مرہ کوئس یا شیخ شف انہیں مچھم بولے بھائیاں چنتے پاکستان بھائیاں چنتے بولے بولے انجوائے بولے ہاں یہ بہت ہی خوبصورت ہے دوستو مائی سٹی چیچا وطنی ماشاءاللہ ویری بیوٹیفل کول ویدر ہے ٹھیک ہے نا یا شیخ چیچا وطنی دیکھ آپ دیکھو بہت ہی خوبصورت ہے یار ہاں منا صاحب حضرت احمد کیا مسئلہ آپ کا مسئلہ افغانستان ہے یہ موت تک کنواں بھی آپ کو دکھاتے ہیں تھوڑی دیر میں ہاں ابھی یہ کار بھی ہے اس میں کار کدھر ہاں یار کار بھی رکھی ہوئی پتہ نہیں چلاتے کہ نہیں یار کار بھی لیکن تھوڑا ٹائم لگے گا ان کو بچے وہ بچے جمپنگ کر رہے ہیں ہاں ایک منٹ یار ایک منٹ ہاں وہ جون سے اینڈ والی کشتی ہے نا ہاں بہت اونچی جاتی ہے اس کے اندر اس کے نیچے میں ٹائر ہے اچھا وہ ادھر والی کشتی ہاں یہ کشتی نہیں وہ جون سے اینڈ پہ ہے نا ساتھ میں سبز منڈی ہے جناب اس کے ویجیٹیبل مارکیٹ اینڈ پہ اور کیا کیا آیا ہوا جی بتاؤ یہ والی نہیں جو میں کشتی کر یہ دیکھو یہ والی نہیں وہ پیچھے والی اچھا وہ پیچھے کشتی اچھا وہ دور ہے اس کے نیچے بھی ٹائر ہی لگا چلو ٹھیک ہو گیا ہم پھر موت کا کنواں بھی دکھاتے ہیں آپ کو اگلی ویڈیو میں